وزیر اعظم عمران خان سعودی عرب کا سرکاری دورہ مکمل کر کے ابوظہبی پہنچے تو ولی عہد شیخ محمد بن زائد النہاد نے ان کا استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں علاقائی اور عالمی اہمیت کے معاملات سمیت اقتصادی تعاون کو مضبوط بنانے اور دو طرفہ سرمایہ کاری بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وزیر اطلاعات فواد چوہدری، وزیر خزانہ اسد عمر، مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد اور پاکستانی سفیر معظم احمد خان بھی موجود تھے۔